बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिसंबर में एक कमरे में एक शरीफ घराने की एक लड़की की शादी हुई। लड़का भी शरीफ था और सरकारी नौकरी करता था, इसलिए रिश्ता जल्दी हो गया था। शादी की पहली रात जब दुल्हा अपने कमरे में आया तो देखा बीवी बैठी रो रही है। उसने सोचा शायद घर वालों की जुदाई की वजह से रो रही है। शौहर ने पूछा क्या हुआ है। बीवी ने बदतमीज़ी से जवाब दिया कि तुम्हें क्या। शौहर ने कहा कि ये मेरा हक है और फ़र्ज़ है और मैं पूछ सकता हूँ कि आपको क्या हुआ है। बीवी ने कोई जवाब न दिया। शौहर ने सोचा करीब जाके पूछता हूँ। जब शौहर बीवी के करीब गया तो वो कहने लगी मुझे हाथ मत लगाना, मुझे बस तलाक चाहिए। शौहर ने मुस्कुराते हुए पूछा कि तलाक की वजह क्या है। बीवी ने कहा मैं किसी और को पसंद करती हूँ और इससे शादी करना चाहती हूँ। कौन है वो? मेरा कज़न है और हम दोनों ही एक दूसरे को पसंद करते थे और शादी करना चाहते थे, मगर घर वाले नहीं माने। शौहर जब आप दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे तो बाकर शादी क्यों नहीं की? हमने तय किया था कि घर वालों की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई कदम नहीं उठाएंगे, तो अब आप तलाक लेना चाह रही हैं। इसके बाद क्या करेंगी? मैं अपने इसी कज़न से शादी करूँगी। अच्छा, क्या अब भी वो तुमसे शादी के लिए राज़ी हो जाएगा? हाँ जी, क्यों नहीं, हम एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। शौहर ने पूछा क्या तुम्हें इसका नंबर याद है? बीवी झट से बोली इसका नंबर मैं कैसे भूल सकती हूँ। शौहर ने जेब से मोबाइल निकाल कर इसे पकड़ाते हुए कहा ये लो मोबाइल और इसको कॉल करके कहो कि तुमने तलाक ले ली है और वो तुमसे शादी कर ले। बीवी ने अपने कज़न का नंबर मिलाया और 2-3 बेल के बाद कॉल रिसीव कर ली गई। हेलो, कौन है? मैं बात कर रही हूँ। कौन? मैं? देखो मैं इस वक्त बहुत दुख में हूँ, आपने जो कहना है जल्दी कहो। अरे तुमने मुझे नहीं पहचाना, मैं मुस्कान बात कर रही हूँ और तुम तो मुझे कभी ना भूलने के वादे करते थे, एक दिन में ही भूल गए। देखो तुमने मुझे क्यों फ़ोन किया है, मैं तुमसे क्यों बात नहीं करना चाहता। ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? मैं यहाँ तुम्हारी खातर तलाक ले रही हूँ और तुम सीधे मुंह बात ही नहीं कर रहे हो। देखो जो हो गया सो हो गया, अब तुम तलाक ले भी लो तो मेरे घर वाले एक तलाक याफ्ता लड़की को कभी नहीं अपनाएंगे और तुम भी मुझे नहीं अपनाओगे। नहीं, मुझे मेरे दोस्तों ने समझा दिया है और वैसे भी तुम तो मुझे छोड़कर जा ही चुकी हो। अब भी ना मुझे फ़ोन करना और ना ही कोई राब्ता करने की कोशिश करना। दूसरी तरफ से कॉल काट दी गई। लड़की ने अपने शौहर की तरफ देखा, वो भी पास खड़ा इसे ही देख रहा था। लड़की कुछ खामोश सी हो गई तो शौहर इसे अकेला छोड़कर बाहर निकल गया। लड़की का दिमाग दुखने लगा था। कुछ ही पल में वो होशो हवास से बेगाना हो गई थी। रात के 3 बज रहे थे। शौहर नमाज फजर पढ़ने के लिए मस्जिद जाने लगा तो सोचा बीवी को भी नमाज के लिए उठा दूं, मगर जब वो कमरे में आया तो बीवी बेहोश पड़ी थी। पहले तो इसे देखकर शौहर घबरा गया, मगर फिर घर वालों को बुलाया और इसे अस्पताल ले गए। वहां जाकर पता चलता है कि बीवी को कोई दिमाग का मसला हो गया है और इसकी वजह कोई गहरा सदमा है। लड़के के घर वाले लड़के से इस सदमे के बारे में पूछते हैं, मगर वो लाइल्मी का इजहार करता है, हालांकि वो सब जानता होता है। थोड़ी देर के बाद वो एक बहुत अच्छे दिमाग के डॉक्टर के पास मशवरे के लिए जाता है। डॉक्टर शौहर को बताता है कि उसकी बीवी ने किसी बात का गहरा सदमा लिया है। मैंने दवा तो दे दी है, अब बस इसे आराम की ज़रूरत है। जी बेहतर, क्या मैं इसे घर लेकर जा सकता हूँ? जी, अब वो बेहतर है, आप ले जा सकते हैं। शौहर बीवी को साथ लिए घर आ जाता है। घर आते ही सब घर वालों ने दुल्हन का हाल दरियाफ्त करना शुरू कर दिया, मगर दुल्हन खामोश रही। लड़के ने सबसे कहा कि इसे आराम की ज़रूरत है। डॉक्टर ने कहा है मरीज़ के पास शोर नहीं होना चाहिए और इसे सहारा देकर कमरे में ले जाता है और इसके कान के करीब मुंह ले जाकर आहिस्ता आवाज़ में पूछता है अब तबीयत कैसी है आपकी? जी ठीक है, आहिस्ता आवाज़ में ही जवाब आता है। थोड़ी देर की खामोशी के बाद दुल्हन कहती है मैंने रात को आपसे बदतमीज़ी की, इसके लिए मुझे माफ़ कर दे। शौहर अरे माफ़ किया, तुम ज़्यादा ज़ोर ना दो दिमाग पर। और हाँ, मैं भी एक बात पूछूं? जी पूछिए, बीवी ने कहा। अब तुम्हारा आगे क्या इरादा है? मेरा मतलब है क्या चाहती हो? शौहर ने पूछा। कुछ नहीं, बस अब मुझे ज़िंदा नहीं रहना,
خودکشی کر لوں گی۔ بیوی نے کہا خودکشی کیوں؟ کیونکہ جو گناہ مجھ سے ہوا ہے اس کی سزا صرف خودکشی ہی ہو سکتی ہے۔ اب کون سا گناہ محترمہ؟ محبت کا گناہ، میں نے محبت کی تھی، اسے بڑھ کر اور کیا گناہ ہو سکتا ہے؟ مگر محبت تو گناہ نہیں، محبت گناہ نہیں، مگر جب محبوب بے وفائی کرے اور خاص کر جب مرد بے وفا ہو تو محبت عورت کے لیے گناہ بن جاتی ہے۔ میں نہیں مانتا، اور بے وفا کوئی نہیں ہوتا مگر مجبور ضرور ہو جاتا ہے۔ میں نہیں مانتی مجبوری کو۔ بیوی نے کہا اب تم اپنی ہی مثال لے لو، تم نے اپنے خاندان کی عزت کی خاطر محبت کو قربان کیا تھا۔ بیوی اس ساری گفتگو سے بیزار ہونے لگی تھی۔ شوہر بھی بات سمیٹتے ہوئے میں کل آفس جاؤں گا، تو میں کیا کروں؟ مجھے کیوں بتا رہے ہیں؟ بھائی تم میری بیوی ہو، اور ایک بیوی کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا شوہر کہاں گیا ہے۔ دیکھیے مجھے یہ بتانے کی زحمت مت کیجیے، مجھے آپ سے اور آپ کے کام سے کوئی سروکار نہیں۔ بیوی اکتاہٹ سے بولی اوکے، میرا کام تھا بتانا، تم مانو یا نہ مانو۔ مجھے سب مردوں سے نفرت ہو گئی ہے، یہ سب مرد ایک جیسے ہی ہوتے ہیں۔ بیوی دھیمی آواز میں کہہ رہی تھی اچھا تو کیا مجھ سے بھی؟ کیا آپ مرد نہیں ہیں؟ یہ بھی ٹھیک ہے بھائی، اچھا چلو مجھے یہ بتاؤ، کیا تم ان مردوں میں اپنے بھائی اور والد کو بھی شامل کرتی ہو؟ ابھی بیوی نے جواب دینے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ شوہر کے موبائل پر کال آنے لگی۔ وہ فون سنتا سنتا وہاں سے اٹھ کر باہر نکل گیا اور بیوی لیٹے لیٹے ہونے والی گفتگو کے بارے میں سوچنے لگی۔ شوہر کے موبائل پر آنے والی کال اس لڑکی کے والد کی تھی جو داماد اور بیٹی کا حال و حوال دریافت کر رہے تھے، اور شوہر بڑے ہی ادب اور عزت سے ان سے بات کر رہے تھے اور انہیں کل گھر پر آنے کی دعوت بھی دی۔ جب فون سن کر شوہر واپس کمرے میں آیا تو بیوی نے پوچھا کس کی کال تھی؟ شوہر مسکراتے ہوئے آپ کو تو کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے اس بات سے، چلیے میں بتا دیتا ہوں، آفس سے کال تھی، صبح جلدی ڈیوٹی پر جانا ہے، ویسے بھی رات کافی ہو گئی ہے، میں نے صبح جلدی نکلنا ہے، اور اپنا کمبل اٹھاتے ہوئے صوفے پر لیٹ جاتا ہے جبکہ بیوی بیڈ پر لیٹی ہوتی ہے۔ جب شوہر سونے کے لیے لیٹتا ہے تو بیوی کی آواز آتی ہے آپ نے میرے اور اپنے بارے میں کسی کو کچھ بتایا تو نہیں؟ کیا بتانا تھا؟ یہی کہ ہمارا بستر الگ الگ ہے۔ ارے کیا ہو گیا ہے؟ یہ ہمارا میاں بیوی کا معاملہ ہے، میں کیوں کسی کو بتاؤں گا؟ آپ سو جاؤ اور صبح مجھے فجر کے لیے اٹھا دینا۔ بیوی کے منہ سے بے اختیار جی نکل جاتا ہے۔ صبح جب فجر کے وقت شوہر کی آنکھ کھلتی ہے تو بیوی پہلے سے ہی وضو کر کے جائے نماز بچھائے نماز پڑھ رہی ہوتی ہیں۔ شوہر بھی وضو کر کے نماز کے لیے جاتا ہے۔ جب واپس آتا ہے تو بیوی ابھی بھی جائے نماز پر بیٹھی زوروں کی طرح روتے ہوئے دعا مانگ رہی ہوتی ہیں۔ دعا سے فارغ ہو کر وہ کچن میں کچھ پکانے کے لیے جاتی ہے اور شوہر یہ سب حیرانی سے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ بیوی ناشتہ شوہر کے سامنے رکھتے ہوئے کہتی ہے میں آپ سے کچھ بات کرنا چاہتی ہوں۔ جی بولیے۔ شوہر نے خود کو سنجیدہ ظاہر کرتے ہوئے کہا وہ جی میں بہت بری ہوں نا؟ جی نہیں، آپ تو بہت اچھی ہیں، دراصل میں ایک غلط عورت ہوں، میں نے محبت جیسی غلطی کی ہے، مگر آپ تو شریف گھرانے کے شریف النفس مرد ہیں، آپ تو مجھ جیسی لڑکی کو قبول نہیں کریں گے۔ اگر آپ مجھے معاف کر دیں تو ارے کیا ہو گیا ہے؟ میں نے تو تم سے نکاح کیا ہے، تم میری عزت ہو، میں ہر حال میں تمہاری حفاظت کروں گا۔ تم نے جو غلطی کی اس کی تم نے معافی مانگ لی، اور معاف کرنا تو میرے رب کی صفات میں سے ہے، میں نے تمہیں معاف کیا، اور جب تم سچے دل سے توبہ کر رہی ہو تو میں کیوں اپنی عزت کو رسوا ہونے دوں؟ کیونکہ میں جانتا ہوں ایک طلاق یافتہ کو ہمارے معاشرے میں کس نظر سے دیکھا جاتا ہے، اور جب میرے خدا نے تمہیں میری قسمت میں لکھا ہے تو میں کیوں اسے غلط اقرار دوں؟ بیوی روتے ہوئے بے اختیار شوہر کے گلے لگ گئی اور زندگی بھر اس کی فرما برداری کا وعدہ کر لیا، کیونکہ وہ جان گئی تھی کہ اس کی قسمت میں ایک بہترین مرد لکھا تھا، اور ایک اچھا شوہر اور عقل مند مرد ہی ایک نادان بیوی کو سیدھے راستے پر اپنے ساتھ لے کر چلتا ہے۔ شادی سے پہلے کی محبت سوائے شر اور گناہ کے کچھ بھی نہیں ہوتی۔ ہم مسلمان لڑکیوں کو ہر بات سمجھنی چاہیے، اور ایک شوہر کو کبھی کسی ایسی سچویشن کا سامنا کرنا پڑے تو چاہیے تھوڑا صبر اور برداشت سے کام لے۔ جس ہستی نے آپ کی قسمت کسی ایسے انسان سے جوڑی ہے، آپ کا رشتہ بنایا ہے، وہ اس میں برکت بھی ڈال دے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔